ماں دس بندی کے لگے کم کی دل گوش بدارہ بنی ہوا جائے سید زورش ہاشمی نام پا بلوچا پا بلوچ زبان کا بیرو کا یک نوکے نام ہے نئے سید زورش ہاشمی منی برچی بلوچ ہے شہد زبان بلوچی ہے پیر و پیغمبر ہے سید ہاشمی ریفرنس لائبریری کے اٹبیتا ہمارے نام آ شہید سبا دشتیاری ہے لوگ لوگ میتک میتک چھوتا پینڈ گھٹ ہوتا ہے پامی ہوتی لیبری جوڑ کرنے کا واسطہ سید زوشا ہاشمی کے ایوارڈ واسطہ چونکہ آئیا حمل مہاگا جی فلم ہے یا کہ ماں بوکشن کے بلوچی شاہد زبان ہے آئیا دیمروی حاضرہ شفرو چوہد کو تھا سید زوشا ہاشمی ایوارڈ واسطہ اکیڈمک اچیومنٹ ایوارڈ واسطہ ماں دس بندی کن واجہ احمد اقبال ہاں کیا اسٹیج اب ہے وہ ہمیں ایوارڈ اناؤنس کر کہا واجہ احمد اقبال صاحب اکیڈمک ایوارڈ واسطہ واجہ احمد اقبال شمار اناؤنس کرتے ہیں سید زور شاہ ہاشمی ایوارڈ فار اکیڈمک اچیومنٹ کہہ بت کا انوار اقبال شمئی چاپانی توارا انوار اقبال مرزا آئے گئی کلیپنگ ثقافت کو ہم کتنا عزیز کرتے ہیں اپنی
تاریخ ہمیں کتنی معتبر اور کتنی عزیز ہے، آج آپ لوگوں نے اس بات کو ثابت کر دیا. اب انشاءاللہ کچھ دیر بعد آپ ایک ڈرامہ دیکھیں گے آنی شہری، اس میں بھی آپ دیکھیں گے بلوچی روایتوں کی کس طرح پاسداری کی ہے. بلوچ اگر کال دیتا ہے تو اس کال کو نبھانے کے لیے چاہے اسے اپنی زندگی کیوں نہ قربان کرنی پڑے وہ سدھرے. اس ڈرامے کو ڈائریکشن کوئی بھی دے سکتا تھا، لیکن چونکہ میرے بھائیوں کی پوری وش ٹیم کی یہ خواہش اور کوشش تھی کہ اس ڈرامے کو میری بیٹی ڈائریکٹ کرے، تو زبان انور میری بچی اس ڈرامے کو ڈائریکٹ کر رہی ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ آپ کو وہ کمالات نظر آئیں گے جو شاید ہی کبھی آپ نے کبھی دیکھے. میری بہترین نیک خواہشات آپ کے ساتھ ہیں، میں موجود رہوں گا، اور ہم انشاءاللہ تعالی آئندہ جب یہاں سے جب ہم گھر جائیں گے تو ہم یہ فخر محسوس کرتے ہوئے جائیں گے کہ آج ہم نے بہت بڑا کام کر دکھایا ہے. یاد رکھیے، قومیں برباد ہو جاتی ہیں اگر ان کی ثقافت زندہ نہ رہے، لہذا ثقافت کو زندہ رکھو، اپنی زبان کو زندہ رکھو، اپنی تاریخ کو مت بھولو. تمہارے ساتھ کوئی کچھ بھی نہیں کر سکے گا، تمہارا ایک بال باقا نہیں کر سکے گا. یہ بول، یہ شول، یہ ٹول، یہ کیا چیز ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. بلوچی اگر چینل ہے تو وہ وش ہے، بلوچوں کی اگر کوئی نمائندگی کرتا ہے تو وہ وش ہے، بلوچوں کو اگر کوئی آگے لے جانا چاہتا ہے تو وہ احمد اقبال، اویس اقبال ہے، اشرف اقبال ہے، اظہر اقبال ہے، ایوب اقبال ہے. میرے والد محترم حاجی محمد اقبال بلوچ نے اس قوم کے لیے جو قربانیاں دی ہیں وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. چین کے وزیر اعظم کو انہوں نے کہا کہ ہمیں پاکستان کی دفاع کے لیے ایک اور پورٹ کی ضرورت ہے، کراچی ہماری ناکافی ہے، لہذا ہمیں گوادر میں ایک پورٹ بنا کے دیجئے. تو چوہل لائی نے کہا کہ سائیں وہ تو آپ کا ہے ہی نہیں، گوادر تو مسقط کا ہے. تو والد صاحب نے کہا کہ مسقط تو ہم نے تحفے میں دیا تھا، ہم اسے واپس بھی لے سکتے ہیں. ایوب خان صاحب نے کہا کہ حاجی صاحب آپ نے تو مروا دیا ہمیں، اب وہ سلطان قابوس تو بہت پیسے مانگ رہا ہے، وہ کون پورا کرے؟ تو میرے ابا جان نے کہا کہ میری ساری جائیداد کراچی سے لے کر کے مکران کے کونے تک، میرا سارا بینک بیلنس، میرے سارے بچے، سب پاکستان کے لیے قربان ہیں. آپ اس کو پیسے دے دیں، سب پیمنٹ میں کروں گا، لیکن گوادر کو پاکستان کا حصہ بنائیں. تو ان کی کوششیں، ان کی کوششیں، اور آج ہم سب بھائی مل کر کے کوشش کر رہے ہیں کہ اپنے بلوچ قوم کو آگے لے جائیں. مجھے فخر ہے اپنے ان چھوٹے بھائیوں پر، مجھے فخر ہے اپنے بھتیجوں پر، اپنے بھتیجیوں پر. یہ جو پروگرام ابھی آپ دیکھیں گے وہ خواب و خیال تو ہو سکتا ہے میرا ہو، نگرانی میری ہو، لیکن ایک پورا قافلہ ہے، ایک پوری ٹیم ہے جس نے جدوجہد کر کے اس کارواں کو منزل تک پہنچایا ہے. میں ہوں، میرے بھائی ہیں، میری بہنیں ہیں، اور ہم سب کے بچے ہیں جنہوں نے مل کر کے یہ کاوش کر کے یہ پروگرام ترتیب دیا ہے. میں چاہوں گا کہ آپ لوگ اس پروگرام کو دیکھ کر تھینک یو ویری مچ.